نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرا نام حکیم قاری عرفان سعید السعید دواخانے سے حاضر ہوں ناظرین امید ہے آپ بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنے گھروں میں خوش خرم ہوں گے آپ دوستوں سے میں بھی بہت خوش ہوں کہ آپ نے ہماری ویڈیو کو رسپانس دیا اور لائک کیا اور شیئر کیا اور اپنے دوستوں کو یہ پیغام آپ نے پہنچایا تو آپ کی محبت کو دیکھ کر آج آپ کو ایک نیا تحفہ پیش کریں گے کہ امرود کی موسم شروع ہے اور امرود کھانے کے فائدے کیا ہے جن سے ہم لا علم ہیں ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے امرود کے اندر اللہ تعالیٰ نے کتنے فائدے رکھے ہیں اس میں بے شمار فائدے ہیں اگر یہ فائدے میں آپ کے سامنے بیان کروں تو یہ سارا دن اس کے فائدے ختم نہیں ہوں گے لہذا چند باتیں آپ کو جو میں اہم اور ضروری سمجھ رہا ہوں وہ بتا دیتا ہوں تو کوشش کریں امرود آپ ضرور استعمال کریں امرود کے اندر وٹامن سی موجود ہے وٹامن سی سے بہت ساری بیماریاں ختم ہوتی ہیں اور امرود یرکان کو ختم کرنے میں معاون ہے ذیابین مریض کے لیے فائدہ مند چیز ہے اور اس کے ساتھ امرود دل کے لیے بہت بہتر چیز ہے اور صحت مند انسان کو بنانے میں معاون ثابت ہوتا ہے امرود اگر کسی کو بلڈ پریشر ہائی ہے اور نیچے ہی نہیں آتا تو اس کو چاہیے کہ وہ چند دن امرود لازمی استعمال کرے انشاءاللہ اس کا بلڈ پریشر نارمل ہو جائے گا اگر ہمارے معدے میں نظام ہضم ٹھیک نہیں ہے گیس ہے بد ہضمی ہے تو امرود کے استعمال سے الحمدللہ نظام آپ کا بہتر ہو جائے گا اور حال زمان بھی بہتر ہوگا اگر کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب پرانی سے پرانی قبض ہے اور بہت خطرناک قبض ہے میرے دوستو اگر آپ امرود استعمال کریں گے تو قبض بھی امرود استعمال کرنے سے ختم ہو جاتی ہے کچھ دوستوں کو جریان ہوتا ہے وہ قبض کی وجہ سے تو ان کو چاہیے امرود کے موسم میں امرود لازمی استعمال کریں جب وہ امرود استعمال کریں گے قبض ختم ہوگی تو جریان خود بخود ختم ہو جائے گا بینائی کے لیے امرود سب سے بہتر اور قیمتی چیز ہے اگر بلا وجہ آپ کو موٹاپا ہو رہا ہے آپ کو اندازہ ہے کہ یہ موٹاپا ہمارے لیے نقصان دہ ہے تو فوراً امرود استعمال کریں انشاءاللہ موٹاپا ختم ہوگا اگر جگر میں یہ اندازہ ہے کہ خون کی کمی ہے اور خون پیدا نہیں ہو رہا آپ کو پتہ ہے کہ امرود کے اندر فولک ایسڈ ہے خون بنانا ہے اس کا کام ہے اور الحمدللہ یہ بہت بہتر چیز ہے جگر کے لیے اگر آپ کو کوئی زخم ہے اور آپ علاج کر کے تنگ آ چکے ہیں اور زخم ختم نہیں ہوتا چند دن امرود کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کا زخم بھی ختم ہوگا اور اس کے علاوہ اعصاب کے لیے بہت قیمتی اور اعلیٰ چیز ہے امرود بہت اعلیٰ اور قیمتی چیز ہونے کے ساتھ ساتھ یہ پتھری کو ختم کرنے کا بھی فائدہ دیتا ہے اس کے علاوہ دانتوں کو مضبوط کرتا ہے اور چہرے کو صاف کرتا ہے اگر آپ کے پیٹ میں درد ہے تو یہ امرود اس کو بھی ٹھیک کرنے کے لیے معاون ثابت ہوتا ہے خاص طور پر جن عورتوں کو لکوریا ہو وہ امرود زیادہ استعمال کریں تو انشاءاللہ لکوریا کا خاتمہ ہو جائے گا اور امرود کے جو پتے ہیں یہ تو بہت ہی قیمتی ہیں اور لاجواب ہیں یہ اگر آپ کے پاس 11 عدد پتے ہوں ان کو صاف پانی سے دھوئیں جب دھو لیں پھر پانی میں ڈال کے پانی آپ کے پاس فلٹر والا ہو اس میں ڈال کے اس کو پکائیں پکانے کے بعد اس کے جوشاندے کو اگر آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ پتری آپ کے مسانے سے ریزہ ریزہ ہو جائے گی یہ پتری کے لیے بھی بہت اعلیٰ چیز ہے اور اس کے علاوہ اس کے جو فائدے ہیں دل کے لیے وہ تو باکمال ہیں جوشاندہ بھی کام کا ہے اور امرود خود استعمال کریں گے فائدہ ہے پتے استعمال کریں گے فائدہ ہے امرود کے بارے میں ہمیں علم نہیں ہے لہذا ہم امرود کم استعمال کرتے ہیں اگر ہم امرود خریدنے کی سکت نہیں رکھتے تو اس کے پتے لے کر پتوں کو بھی استعمال کر سکتے ہیں اس سے بھی ہم فائدہ حاصل کر سکتے ہیں امید ہے
आज का ये प्रोग्राम आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि आने वाली हर नई मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहे। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।